محکمہ ایکسائز خیبر پختونخوا اور کنٹریکٹر کے مابین تنازع عوام کے گلے پڑ گیا ہے۔ تنازع کے بعد 2013 سے اب تک کسی بھی گاڑی کو کمپیوٹرائز نمبر پلیٹ جاری نہیں کی جا سکی ہے۔ کمپیوٹرائز نمبر پلیٹ نہ ملنے کے باعث اس وقت شہر میں بیشتر گاڑیوں پر کچی نمبر پلیٹ لگی ہوئی ہیں یا پھر صارفین نے پنجاب سے رجسٹریشن کروائی ہے۔ کمپیوٹرائز نمبر پلیٹ گاڑیوں، بسوں اور موٹر سائیکل مالکان کو بھی نہیں دی جا رہی ہیں، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ دو سال پہلے لیے تھی جی، ابھی نمبر پلیٹ کے لیے آ گیا تو کہہ رہا ہے کہ 3 مہینے ابھی ہے، اس میں 2 سال ہو گئے لیکن ابھی تک نہیں آیا، پتا نہیں کیا مسئلہ۔ آگے سے ٹریفک والا تنگ کر رہا ہے کہ اب نمبر پلیٹ نہیں ہے۔ اپنے کاپی کے لیے یا نمبر پلیٹ کے لیے کہہ رہے کہ 3 ماہ بعد آؤ، 4 ماہ بعد آؤ۔ اس کی وجہ سے سارے لوگوں اپنے نئی گاڑیوں کے لیے نمبر پنجاب میں لے رہا ہے۔ صوبائی وزیر ایکسائز میں جمشید الدین کے مطابق کنٹریکٹر اور محکمے کے مابین تنازع ختم کرا دیا گیا ہے۔ اب تک 97,000 نمبر پلیٹیں بن چکی ہیں جبکہ 2 لاکھ سے زائد باقی ہے۔ 1 ہفتے میں وہ پہنچ جائیں گے اور باقی جو پینڈنسی ہے وہ 2,30,000، وہ انشاءاللہ within 40 ڈیز وہ پہنچ رہے ہیں۔ انشاءاللہ within 40 ڈیز یہ پہنچ کے within a week سب کے جتنی پینڈنسی ہے وہ ہم انشاءاللہ کور کر لیں گے۔ کمپیوٹرائز نمبر پلیٹوں کی بند سے گاڑیوں کے رجسٹریشن قیمت میں صوبائی حکومت کی ریونیو میں بھی 1 کروڑ روپے کمی آئی ہے۔ کمپیوٹرائز نمبر پلیٹ کی بند سے جہاں شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، وہیں پر مشکوک گاڑیوں کے خلاف کارروائی میں پولیس کو مشکلات بھی درپیش ہیں۔ کیمرہ مین نوت حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔